لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد. وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين، بهم نتولى ومن أعدائهم نتبرأ إلى الله تعالى. يا أبا ذر، الله کی عبادت اس طرح کرو کہ ایسا ہو، ایسا تم کو محسوس ہو کہ تم خدا کے محضر میں ہو، تم خدا کو دیکھ رہے ہو. اگر ایسا نہ ہو تو کم سے کم اتنا ہونا چاہیے کہ وہ یقیناً تمہیں دیکھ رہا ہے. اس کے بعد پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اعلم، اے ابا ذر، تم کو باخبر ہونا چاہیے کہ ان اول عبادت اللہ المعرفت بہ، خداوند عالم کی سب سے پہلی عبادت جو ہے وہ معرفت ہے. یعنی انسان اپنے خدا کی معرفت حاصل کرنا اس کے اوپر ضروری ہے. اچھا، آپ نے بارہا سنا ہوگا کہ اصول دین جو ہوتے ہیں، اصول دین میں آپ کو تقلید جائز نہیں ہے کہ ابا نے کہا کہ اللہ ایک ہے، یا مولانا صاحب نے کہا کہ قیامت آئے گی، یا قبلہ نے بتایا کہ نبوت کے بعد امامت ضروری ہے. نہیں، اس میں تقلید ضروری نہیں ہے، بلکہ اصول دین میں خود آپ کو، چاہے کیسا بھی دلیل ہو، خود آپ کو دلیل ڈھونڈنی پڑے گی کہ خدا ہے تو کیوں ہے. اب دیکھیں نا کہ جب اس ضعیفہ سے کسی نے پوچھا کہ خدا ہے، کہا ہے، تو اس جوان نے کہا کیا دلیل ہے، تو وہ ضعیفہ اس وقت جو ہے چرخہ چلا رہی تھی، روئی کات رہی تھی، چرخہ چلا رہی تھی، بس اس نے وہ چرخ چلانا چھوڑ دیا، تھوڑی دیر بعد رک گیا. تو اس جوان نے کہا کہ آپ نے جواب نہیں دیا. کہا بیٹا تم نے غور نہیں کیا، جواب میں نے دے دیا. اس نے کہا کیا جواب آپ نے؟ کہا دیکھ، جب تک میں یہ چلا رہی تھی یہ چل رہا تھا، میں نے چلانا چھوڑ دیا یہ رک گیا. تو یہ کتنا تھا، چرخہ جو ہے بغیر کسی مدیر و مدبر کے نہیں چلتا ہے، تو اتنا بڑا عالم و سسٹم کیسے بغیر کسی چلانے والے کے چلے گا. اب دیکھیں مطلب کیا ہے، مطلب یہ ہے کہ اس نے نہ آیت پڑھی، نہ اس نے روایت پڑھی، نہ دلیل دی، لیکن اس کے پاس اپنے طور پر دلائل موجود تھے کہ خدا ہے، لہذا اصول دین کو جو ہے وہ خود آپ کو پروف کرنا پڑے گا کہ بھئی امام کی ضرورت کیوں ہے. واقعا اہل سنت حضرات کہتے ہیں کہ امام کی ضرورت نہیں ہے، آپ کہیں اس لیے ضروری ہے، تو اس لیے آپ کو پاس ہونا، لہذا قبر میں آپ سے روزہ نماز کے بارے میں نہیں پوچھا جائے گا، قبر میں یہ نہیں پوچھا کہ جمعہ کی نماز کیا رکعت ہے، قبر میں یہ نہیں پوچھا جائے گا آپ کو کہ وضو کیسے کرتے ہیں، قبر میں یہ نہیں پوچھا جائے گا آپ سے کہ صاحب حج کیا کہ نہیں کیا آپ نے، روزہ کب سے کب تک ہے، قبر میں پوچھا جائے گا کہ من ربک، تمہارا پالنے والا کون ہے، تو پوچھا جائے گا کہ تمہارا دین کیا ہے، تمہارا نبی کون ہے، تمہاری کتاب کون ہے، تمہارا امام کون ہے. لہذا اصول دین کے اندر خود آپ کو تلاش کرنا ہے. ارے صاحب مولانا جانے، مولانا کیوں جانے، قبر میں آپ کو جواب دینا ہے، مولانا اپنی قبر میں جواب دیں گے، آپ اپنی قبر میں جواب دیں گے. بھائی مولانا بہت کریں گے تلقین پڑھا کے چلے جائیں گے، قبر میں تو نہیں جائیں گے، وہ الگ چیز ہے کہ ابن حاجب جو تھا وہ
ہلاکو خان کے زمانے میں جب عراق پر قبضہ ہوا تو ہلاکو خان کو مرحوم خواجہ نصیر الدین طوسی نے جو ہے مسلمان کر دیا. تو ایک دن جو اس کی ماں کا انتقال ہوا تو ابن حاجب نے بادشاہ سے کہا کہ تمہاری ماں جاہل ہیں, بہت دن تک ستارہ پرست تھی, ان کو عربی بھی نہیں آتی ہے, تو قبر میں جواب کیا دیں گی؟ ایسا ہے خواجہ نصیر الدین طوسی کو ساتھ میں دفنا دو. خواجہ نصیر الدین طوسی کو ساتھ میں دفنا دو تاکہ تمہاری ماں کے سارے سوالات کا جواب. جب ماں کا جنازہ تیار کیا گیا, خواجہ نصیر آئے, بولے آپ بھی تیار ہو جائیے. انہوں نے کہا یہ اچھی مصیبت ہے. تو انہوں نے کہا بات کیا ہے؟ تو انہوں نے کہا صاحب ہماری ماں ان پڑھ ہے, جاہل ہے, اور اس کو عربی بھی نہیں آتی, تو قبر میں جواب کون دے گا؟ تو آپ سے بڑا عالم کون ہے؟ تو انہوں نے کہا کنارے آؤ بادشاہ, کنارے کا تمہاری ماں کے چھوٹے تھوڑے تھوڑے گناہ ہیں, اس کا تو جواب کوئی مولوی دے سکتا ہے, تم اپنے لیے مجھے رکھو. تو اس مولوی کو دفنا دیا اس کی اماں کے ساتھ. قبر صلوات پڑھتے ہو. تو ابھی لبنان میں 4-5 سال پہلے ایک ایکٹریس کا انتقال ہوا, تو اس نے قبر کے نام پر ایک بیسمنٹ بنوایا, قبر کے نام پر ایک تہخانہ بنوایا, اس میں ٹی وی, فریج, کچن کا سارا سامان, وارڈروب وغیرہ, ڈرنک کے سارے, شراب کے تمام واؤ اقسام. تو لوگوں نے اس سے کہا کہ تم یہ کیا کر رہی ہو مرنے سے پہلے؟ اس نے کہا کہ میں چاہتی ہوں کہ وہاں مجھے کسی بات کی کمی نہ ہو, جیسا کہ مصر قدیم میں ایسا ہوتا تھا. ابھی جو قبریں کھودیے تو اس میں جو ہے سونے کے پیالے ملتے تھے, اس کے بعد جو ہے ان بادشاہوں کے ساتھ کچھ ہڈیاں پڑی, اس کا مطلب ہے کہ ان غلاموں, نوکروں, غریبوں کو بھی دفنا دیتے تھے کہ خدمت کون کرے گا ان کی. یہ درود و سلام و ذات محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, کہ انہوں نے انسانیت کو جہالت سے نکالا ہے, انہوں نے انسانیت کو جہالت سے نکالا. مولا علی فرماتے ہیں حضرت بی بی نے اس خطبے, کنتم علی شفا حفرت من نار, تم سب کے سب جہنم کے دہانے پر کھڑے تھے. فانقذکم اللہ بابی, اللہ نے تم کو اس جہنم سے محفوظ کیا میرے بابا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. خیر, لہذا اصول دین خدا فراہم کریں. کیسے کریں گے؟ یہ آپ کی اپنی ذمہ داری ہے. اصول دین اگر آپ کا درست نہیں ہے تو فروع دین کی کوئی, بھائی جہاں جڑ نہیں ہوتی وہاں پتے کہاں ہوتے ہیں, پھل کہاں ہوتے ہیں؟ لہذا اصول دین کو معین کیجیے. اگر آپ سے کوئی پوچھ لے کہ صاحب کہ کیسے آپ کہتے ہیں کہ رسول اللہ اللہ کے نبی ہیں, آپ کے پاس دلائل ہونے چاہیے. نہیں, اور موجود آسان سی باتیں ہیں, چھوٹے چھوٹے مسئلے ہیں. وہ اللہ کے نبی اس لیے ہیں کہ ان کے ہاتھوں سے, ان کے دست مبارک سے ایسے ایسے کارنامے, معجزے سرزد ہوئے کہ آج تک کوئی انسان انجام. اس کا مطلب یہ کہ خدا کے نبی تھے, اللہ نے ان کو طاقت دی تھی, جیسے سورج کو پلٹا دینا, چاند کے دو ٹکڑے کر دینا, سنگریزے سے جو ہے کلمہ پڑھوا لینا, مردے کو زندہ کر دینا, اندھے کو آنکھ دے دینا. آپ کہیں گے صاحب یہ معجزات تو گزر گئے. کوئی بات نہیں, قرآن رکھ لو سامنے, قرآن زندہ معجزہ ہے ہمارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ. زندہ معجزہ ہے قرآن. آپ دیکھیں کہ آپ سب الحمدللہ اہل نماز ہیں, جب سے آپ نے نماز شروع کی ہے اور اب تک الحمدللہ شاید کروڑوں بار پڑھ چکے ہوں, لیکن الحمدللہ کہتے گھسی پیٹی بات نہیں لگتی آپ کو. کوئی ایسا شعر آپ پڑھے 10-20-25 بار, آپ کہتے بس کرو یار کتنا پڑھو گے, اب خراب محسوس ہونے. لیکن
الحمد کی سورے روز پڑھتے ہیں روز سنتے ہیں، لیکن آپ نہ بور ہوتے نہ آپ کو یہ لگتا ہے کہ یار بس بہت تکراری ہو گئی ہے، بلکہ جب آپ پڑھتے ہیں تب اس میں ایک نیاپن محسوس ہوتا ہے، یہی کلام الہی ہونے کی دلیل ہے. ایک صلوات پڑھتے ہیں محمد والا. خیر، ہماری گفتگو یہ ہے کہ پہلی عبادت جو ہے تھوڑا تھوڑا آگے تاکہ بعد میں آنے والوں کو تکلیف ہو. صلوات پڑھتے ہیں محمد والے محمد. اچھا یہ آگے دیکھیے، الحمدللہ میں یہ بات یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ اس مجلس اہل بیت کو میں نے خاص طور سے یہ دیکھا ہے کہ باہر بیٹھنے والے کم ہوتے ہیں، زیادہ تر اندر آ کے بیٹھتے ہیں. یہ فرق ہے. کیوں؟ اس لیے کہ جو یہاں آ رہا ہے وہ کچھ نہ کچھ کلام اہل بیت، مفہوم اہل بیت، علم اہل بیت سے سیراب ہونے آیا ہے. خب، آپ سب کی سلامتی کے لیے ایک صلوات پڑھ دیں. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. تو سب سے پہلی عبادت کیا ہے؟ معرفت پروردگار ہے. اللہ کی معرفت انسان حاصل کرے، اور اللہ کی معرفت حاصل کرنے کے لیے بہت دور جانے کی ضرورت. چھوٹے چھوٹے مسئلے ہیں. آپ دیکھیں بارش، آپ اگر پورے بمبئی میں بڑے بڑے پروجیکٹ لگا دیں تب بھی گرمی کم نہیں ہو سکتی. موسم کو بدلنے کی طاقت صرف اور صرف پروردگار کی ہے. ابھی ہم سب کو گرمی ہے نا، آپ چاہے 1000 اے سی لگا لیں، اندر والوں کو ٹھنڈی ہوگی، باہر والوں کو. دبئی وغیرہ میں آپ دیکھیں جو روم میں رہتے ہیں ان کو ٹھنڈک لگتی ہے، لیکن جو روم کے باہر ہیں اسی مشینوں کی وجہ سے گرمی ہوتی ہے. صرف یا محول الحول والاحوال، یعنی جو حالتوں کو بدلتا ہے، وقت کو بدلتا ہے، دلوں کو بدلتا ہے، وہ صرف خداوند عالم ہے. وہ صرف خداوند عالم ہے کہ بارش ہوتے ہی تمام موسم و علاقے میں ٹھنڈک پھیل جاتی ہے. سوئے ہوئے پیڑوں کو بارش کے شیٹے جگا دیتے ہیں، مردہ گھاسوں کو بارش کے قطرے جگا دیتے ہیں، سوکھی ہوئی فصلوں کو دوبارہ سرسبز و شاداب کر دیتے ہیں. ہمارے بدن میں گرمیوں کی وجہ سے جو اندر کے اعضاء و جوارح کمزور ہوتے ہیں، بارش کے قطروں کی وجہ سے دوبارہ وہ روب صحت ہو جاتے ہیں. لہذا پروردگار عالم زیادہ دور جانے کی ضرورت نہیں ہے. یہی پیڑ، یہی درخت جو آپ کے سامنے ہے، نہ شاخ کو دیکھیں، لکڑیوں کو دیکھیں، پتوں کو دیکھیں، اور اس میں جو پھل اگتا ہے، آپ گمان کر سکتے کہ مٹی سے آپ کو آم جیسا پھل، امرود جیسا پھل، کیوی جیسا پھل ہیں. آپ نے ایک دانہ زمین کے سینے میں ڈالا اور اس زمین نے اس کی پرورش کی، اس کے بعد آپ کو تربوز جیسا میٹھا پھل، خربوزے جیسا خوشبودار پھل، وہ کہاں سے آیا ہے؟ وَمِنْ آیَاتِهِ، اور اللہ کے ہونے کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے کہ یُحْیِی الْأَرْضَ بَعْدَ مَوْتِهَا، مردہ زمین کو زندہ کرتا ہے، اور اسی زمین کے اندر سے تمہارے لیے لباس اور خوراک فراہم کرتا ہے. لباس اور آپ چاہے جتنی ترقی کر جائیں، جتنا بھی پولیمیریشن کے کپڑے پہن لیں، لیکن جب تک کاٹن نہیں پہنیں گے آپ کو سکون نہیں آئے گا. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ نے جس چیز کو لباس بنایا ہے. مفضل ابن عمر کی یہ روایت ہے کہ مفضل نے امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام سے عرض کیا، کہ مولا کیسے پتہ چلے کہ خدا ہے؟ چونکہ دہریے نے پوچھا تھا، تو کتنی اچھی مثال مولانا دی. مولانا نے کہا کہ تم ایک گھر میں داخل ہوئے، غور کیجئے گا ذرا، تم ایک گھر میں داخل ہوئے، گھر میں سر اٹھایا تو بہترین چھت ہے جس میں جو ہے پانی، بارش کا پانی نہیں آتا، دھوپ کی تمازن نہیں آتی، لیکن کھڑکیوں کے جہاں پہ کھڑکی لگی ہوئی ہے کہ وینٹیلیشن ہوتا رہے، ہوا عبور ہوتی رہے. اس کے بعد تم نے وارڈروب کھولا تو اس میں سر گرمی کا کپڑے رکھے ہوئے ہیں، دوسری الماری کھولی تو اس میں سب سردی کے کپڑے رکھے ہوئے ہیں، اس کے بعد
آگے گئے تو وہاں جو ہے طرح طرح کی خوراک رکھی ہوئی ہے، فریج کھولا تو اس میں پانی، میں آپ آج کی زمان میں سمجھا رہا ہوں، فریج کھولا تو اس میں ٹھنڈا پانی رکھا ہوا ہے، اچھا اس کے بعد جو ہے طبیعت خراب ہوئی تو الگ الگ ڈبوں میں بخار کے لیے جڑی بوٹی، سردی کے لیے جڑی بوٹی، گرمی کے لیے جڑی بوٹی ہیں، اب آپ کو جو ہے سونا ہے تو آپ کے لیے بہترین فرش بنایا ہوا ہے، اب آپ تو امام نے پوچھا اگر یہ دیکھو گے تم کیا سمجھو گے، کچن کی جگہ پہ کچن ہے، بیت الخلاء یعنی ٹوائلیٹ کی جگہ پہ ٹوائلیٹ ہے، بیڈ روم کی جگہ پہ بیڈ روم ہے، کھڑکیوں کی جگہ پہ کھڑکی ہے، چلنے کے لیے اچھا اس نے روف اور فرش بنایا ہوا ہے، تو تم کیا سمجھو گے؟ وہ کہے، مفضل نے کہا فوراً عقل یہ کہے گی کہ اس کو ترتیب دینے والا، مینج کرنے والا کوئی زندہ باقدرت اور ہم سے دوست رکھنے والا اور باقدرت و باطاقت و زندہ موجود ہے، جس کو معلوم ہے کہ کچن کہاں ہوگا، جس کو معلوم ہے سٹنگ روم کہاں ہوگا، اس کے بعد جس نے سردی کا کھانا رکھا ہوا ہے، گرمی کھانا رکھا ہوا ہے، گرمی کا لباس، سردی کا لباس، چھت پہ چھائے، سر کے اوپر سائبان ہے، پیروں کے نیچے فرش ہے، تو اس سے کیا سمجھو گا کہ اس کا مطلب مکان کا بنانے والا انجینئر ہے، اسے ہماری ساری ضروریات کا علم ہے اور اس نے ساری ضروریات کا خیال رکھا ہوا ہے۔ اب آئیے اس دنیا میں، ہم جس دنیا میں جی رہے ہیں، وَإِنَّا زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِزِينَةٍ لِلْكَوَاكِبِ، قرآن کہتا ہے ہم نے تمہاری آنکھوں کے نظارے کو، تمہاری آنکھوں کو نظارہ بخشنے کے لیے، زیبائی بخشنے کے لیے آسمان کا شامیانہ لگایا ہوا ہے، جب تمہیں روشنی کی ضرورت ہوگی تو فمحونا آیت اللیل، رات اور اندھیرے کی نشانی کو ہم ختم کر دیں گے، تمہارے لیے سورج نکال کے لے آئیں گے تاکہ تمہیں روشنی کی ضرورت پوری ہو جائے، اور جب روشنی سے تھک جاؤ گے تو ہم سورج کو غروب کر دیں گے، چاند نکال لیں گے، تمہارے چلنے کے لیے زمین کا فرش ہم نے بچھایا ہے، گرمیوں کے لیے ہم نے لباس پیدا کیا ہے، سردیوں کے لیے لباس بنایا ہے، گرمیوں کی خوراک بنائی ہے، سردیوں کی خوراک بنائی ہے، جو چیز تمہیں پسند ہے اس کو ہم نے بنایا ہے۔ آپ دیکھیں شہد جس کو ہم بہت لائٹلی لیتے ہیں، وَأَوْحَى بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ وَأَوْحَى رَبُّكَ إِلَى النَّحْلِ مَا أَوْحَى، اور تمہارے خدا نے وحی کی، تمہارے خدا نے اس کو الہام کیا، میسج کیا شہد کی مکھی کو کہ تو جب گھر بنائے تو یا تو پہاڑوں کی چوٹی پہ بنائے، یا تو درختوں کے اوپر بنائے، وَمِمَّا يَعْرِشُونَ، یا ان ڈبوں میں جا کے اپنا گھونسلہ بنائے جو انسانوں نے بنایا ہے۔ یعنی شہد کی مکھی جو آپ کے چھتے میں، بنائے ہوئے چھتے میں جا کے شہد تیار کرتی ہے، یہ آپ کا کمال نہیں ہے، پہلے سے اس کے وجود میں اللہ نے رکھ دیا ہے۔ اس کے بعد پروردگار عالم کہتا ہے وَقُلِ مِن كُلِّ سبور، تو نہیں ہو رہے آپ حضرات؟ وَقُلِ مِن كُلِّ الثَّمَرَاتِ، سورہ نحل پڑھیے، وَقُلِ مِن كُلِّ الثَّمَرَاتِ، تو ہر درخت سے اس کی خوشبو اور اس کے طبی فوائد کو لے، اور اس کو لینے کے بعد تو ایک میٹھے شربت میں اس کو تبدیل کر۔ ایک شہد کی مکھی کم سے کم 80 کلومیٹر کا سفر کرتی ہے، تو یہ پھولوں اور پتیوں کا رس جو یہ چوستی ہے وہ اس کے بدن کے اندر ہضم ہوتا ہے، ڈائجیشن ہوتا ہے، اس کے بعد اس کے معدے سے گزر کر اس کے لبوں تک آتا ہے، اس کے لبوں میں اللہ نے اینٹی بائیوٹک لعاب دہن پیدا کیا ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کی دائیں طرف مٹھاس رکھی ہے، بائیں طرف تلخی رکھی ہے، تاکہ آپ کے بدن کو اگر میٹھے کی ضرورت ہو تو شہد کی مکھی کی مٹھاس کام آئے، اگر آپ کو اینٹی بائیوٹک کو تلخی کی ضرورت ہو تو شہد کے اندر موجود ذرا سی تلخی کام آئے۔ اس کے بعد وہ کیا کرتی ہے، وہ اس لعاب دہن کو ایسے ظرف میں رکھتی ہے کہ جس پہ سورج کی روشنی کا اثر نہیں ہوتا، رات کا اثر نہیں ہوتا، جس میں گرد و غبار نہیں پڑتا، شہد کی مکھی کبھی خراب، شہد کبھی خراب نہیں ہوتی، سڑتی نہیں ہے، گلتی نہیں ہے، خراب نہیں ہوتی ہے، یہ اس وحی کا نتیجہ ہے۔ اس کے بعد آپ غور کریں، قرآن کہتا ہے
کہ اللہ نے شہد کی مکھی سے شہد پر شرابن یعنی ڈرنک شراب مختلف الوان ہو ایک ایسی ڈرنک بناتی ہے کہ جس کا رنگ الگ الگ ہے. آپ کہیں کیا مطلب ہے؟ آپ دیکھیں اللہ تعالیٰ کتنا آپ کا خیال رکھ رہا ہے. ایک آدمی ہے کہ جس کو گولڈن شہد پسند ہے تو آپ کے لیے اس نے گولڈن شہد بنا دی. ایک وہ جس کو لیمو کی خوشبو کا شہد پسند ہے تو اس نے لیمن کلر کی شہد بنا دی. ایک وہ آدمی ہے کہ جس کے بدن کو جو ہے کالی شہد سوٹ کرتی ہے تو اس کے لیے کالی شہد بنا دی. ایک وہ آدمی ہے جس کو براؤن کتھئی شہد پسند ہے اس کے لیے براؤن شہد بنا دیا. ایک آدمی ہے جس کو جیلی چاہیے جیم چاہیے تو سوکھی شہد بنا دیا. ایک آدمی جس کو بہتی ہوئی سائلہ مادہ یعنی لکوڈ چاہیے تو اس کے لیے پتلی شہد بنا دیا. ایک وہ آدمی ہے کہ جس کو آنکھوں میں شہد استعمال کرنا ہے تو اس کے لیے سفید شہد بنا دیا. آپ دیکھیں جیسی آپ کی چوائس ویسی خداوند عالم نے نعمت آپ کے لیے قرار دیا ہے. اور قرآن یہ کہتا ہے کہ یہ شہد کی مکھی جو شہد تیار کرتی ہے فی ہے شفا اون للناس شفا اون للناس لوگوں کے لیے. اس للناس کا مطلب آپ جانتے ہیں شہد کی مکھی اگر اپنا پیٹ بھرنا چاہے تو کتنے بھر لے گی؟ ایک شہد کی مکھی اگر بھر پیٹ شہد کھانا چاہے ایک ڈرپ میں ڈوب جائے گی, ایک قطرے میں ڈوب جائے گی. اس کا میدا کتنا سا ہوتا ہے؟ جو بڑی والی ہوتی ہے اتنا سا میدا ہوتا ہے. یعنی قطرے کا بیسواں یا پچیسواں حصہ اس کو سیراب کر دیتا ہے. لیکن یہ شہد کی مکھی دو دو کلو تین تین کلو بعض ایسے چھتے ہیں دو دو سو کلو شہد پیدا کرتی ہے. للناس شہد کی مکھی اپنے لیے نہیں لوگوں کے لیے محنت کر رہی ہے. یعنی جہاں وہی آ جاتی ہے وہ سیلفش نہیں رہتا ہے دوسروں کی سیوا و خدمت کرتا ہے. جب شہد کی مکھی کو اللہ نے وہی کی تو وہ دوسروں کے کام آتا تو کیسے ممکن ہے کہ ہم پر اللہ قرآن بھیجے اور ہم خود پرستی کے جال میں گرفتار رہے ہیں. لہذا ہماری زندگی کم سے کم شہد کی مکھی سے بہتر ہونی چاہیے کہ سارا سرمایہ اپنے لیے نہیں. حدیثوں میں آیا ہے ایک صلوات پڑھ دے محمد علی محمد. خیر بہرحال تو آپ دیکھیں جہاں آپ نظر ڈالیے آپ کو اللہ تعالیٰ کے وجود کے دلائل ملتے جائیں گے. لہذا معرفت خدا سب سے پہلی عبادت ہے. اول عبادت اللہ المعرفت بہی سب سے پہلی معرفت کا قدم کیا ہے؟ فہو الاول قبل کل شیء فلا شیء قبلہ وہ ہر شے سے پہلے ہے اس سے پہلے کوئی شے نہیں ہے. یہ پہلا قدم ہے خدا کے پہچاننے کا کہ وہ ہر شے سے پہلے ہے اس سے پہلے کوئی شے نہیں ہے. یعنی دنیا جو کچھ بھی ہے وہ خدا کا بنایا ہوا ہے, خدا کو کسی نے نہیں بنایا ہے. میں فیس بک پہ تھا تو ایک بہت پڑھے لکھے تھے اور انہوں نے کہا یہ بتاؤ کہ اللہ نے سب کچھ بنایا تو اللہ کس نے بنایا؟ اب چونکہ ان کے ہاں جو خدا ہوتے ہیں سب بنائے ہوتے ہیں, جس کا جتنا بڑا پیٹ جس کی بڑے جتنی دم جس کی جتنی بڑی ناک اتنا بڑا خدا. تو آپ کے یہاں خدا بنایا جاتا ہے, ہمارے یہاں خدا بناتا ہے. سوال یہ ہے انہوں نے کہا خدا نے سب کچھ بنایا تو اس کو کیوں سمجھا؟ خدا کا مطلب تم نے نہیں سمجھا. خدا عربی میں اللہ بولتے ہیں, فارسی اور اردو میں خدا خود آئے خدا یعنی خود آئے جو خود بخود موجود ہے. اگر اس کو کوئی وجود دے گا تو وہ خدا ہوگا یہ خدا نہیں ہوگا. آپ کہیں یہ کیسے ممکن ہے؟ آج سے 10 سال پہلے ایک بہت بڑا ٹیسٹ کیا گیا جس کو فرانس اور دنیا کے بڑے بڑے ملکوں نے پہاڑ کے نیچے ایک سرنگ کے اندر انفجار بزرگ بگ بینگ ٹیسٹ کیا کہ دنیا کی ابتدا کیسے ہوئی ہے. دنیا مطلب آپ آزاد
صلوات پڑھ دے محمد علی یہ امتحان کیے گئے کہ دنیا کیسے شروع ہوئی سارا مزور اس بات کو ثابت کر سکے کسی تھیوری کے ذریعے سے کہ خدا وغیرہ کوئی چیز نہیں ہے تو انہوں نے یہ نظریہ دیا آخر میں کہ صاحب دنیا ایک بہت بڑے دھماکے سے بنی ہے ایک بہت بڑے بلاسٹ سے جس کو بگ بینگ کہتے ہیں انفجار بزرگ وہ انفجار یہ وہ دھماکہ کیسے ہوا تو یہ دھماکہ اس طرح ہوا وہ یہ کہتے ہیں کہ دو چیزیں ہیں ایک الیکٹرون ہے دوسرا پروٹون ہے الیکٹرون اور پروٹون چونکہ ایک مثبت ہے ایک منفی ہے ایک پازیٹیو ہے ایک نگیٹیو ہے جب دونوں کا آپس میں کریش ہوتا ہے ٹکراؤ ہوتا ہے تو جرقہ یعنی آپس میں چنگاری اٹھتی ہے یہ چنگاری جو ہے الگ الگ الیکٹرونوں اور پروٹونوں سے ٹکرا کے بلاسٹ ہو جاتا ہے خدا خدا کوئی چیز اب اس کے بعد جب یہ انفجار ہو گیا تو کوئی سورج ہے کوئی چاند ہے کوئی کچھ ہے کوئی کچھ ہے کوئی کچھ ہے تو میں نے ان سے یہ کہا یہاں ایک ڈاکٹر صاحب تھے ان سے بھی میری بڑی گفتگو ہوئی وہ بھی اسی نظریے کے قائل تھے تو ان سے بھی میں نے کہا چلو کوئی بات نہیں مان لیا کہ دنیا کیسے پیدا ہوئی ہے ایک بڑے دھماکے دھماکہ کیسے ہوا الیکٹرون اور پروٹون سے میں آپ سے پوچھتا ہوں یہ الیکٹرون اور پروٹون کہاں سے آئے یہ دو ایٹم جو ہیں یہ کہاں سے آئے انہوں نے کہا ان کو دو اور الیکٹرون اور پروٹون نے پیدا کیا میں نے کہا وہ کہاں سے آئے انہوں نے کہا نہیں ایک اور الیکٹرون میں نے کہا وہ کہاں سے آیا میں نے کہا جہاں رک جاؤ گے وہی خدا ہے صلوات پڑھ دے محمد علی ایک اور صلوات پڑھ دے محمد علی جس نے سب کو پیدا کیا اس کو کسی نے پیدا نہیں کیا ہے اب کیسے پتہ لگے کہ خدا عالم بھی ہے خدا جانتا بھی ہے سنتا بھی ہے سمجھتا بھی ہے تو اس کے لیے آسان ہے ایک ناسمجھ بچے کو آپ کہیں کہ بھیا ذرا سا تم کچھ لکیر بناؤ تو وہ ٹیڑھی ویڑھی کھائی دے گا لیکن ایک 15-20 سال کے بچے سے کہیں کہ بھیا ذرا تم جو ہے وہ اینگل بناؤ ٹرینگل بناؤ تو وہ بتائے گا کہ یہ اینگل ہے یہ ٹرینگل ہے یہ سیدھا ہے یہ ہے آج کی ریسرچ یہ ثابت کر رہی ہے کہ انڈونیشیا اور سماٹرا اور امازون کے جتنے بھی جنگل ہیں اسی چمگادڑ کی وجہ سے ہیں چمگادڑیں کیا کرتی ہیں یہ گوشت وشت تو کھاتی نہیں ان کا خوراک کیا ہے پھل ہے یہ جنگلوں کے پھل کھاتی ہیں اور اس کے بعد ان کے بیج میں جو ان کا فضلہ لگتا ہے جو ان کا پخانہ لگتا ہے وہ کھاد بن کے ہوا میں اڑتی رہتی ہے بیج گراتی رہتی ہیں ایک پھل کھا کے ایک چمگادڑ کم سے کم 10 یا 20 پیڑ پیدا کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے دنیا میں کوئی چیز اللہ نے بیکار نہیں بنائی ہے یہ مکھی جو آپ کہتے ہیں بلا وجہ ہے مکھی بلا وجہ نہیں ہے یہ آپ کے اطراف میں پھیلے ہوئے نقصان دہ جراثیم کو جمع کر لیتی ہے اور یہ تو اس کا ظاہری فائدہ ہے ایک فائدہ یہ ہے کہ منصور دوانقی کی ناک پر بار بار مکھی بیٹھ رہی تھی تو اس نے امام سے پوچھا ابن رسول اللہ ہمارے چھٹے امام سے ابن رسول اللہ اللہ نے اس مکھی کیوں پیدا کیا آپ نے کہا اس لیے پیدا کیا تاکہ تمہاری اوقات بتا دے کہ تم ایک مکھی نہیں سنبھال سکتے دنیا کیا سنبھالو گے ایک صلوات پڑھ دے محمد علی ایک اور صلوات پڑھ دے محمد علی یہ تم صحیح مکھی نہیں ٹھہرتی آپ مکھی کو عربی میں کہتے ہیں ذباب یعنی زبا آبا زبا یعنی ہکالو آبا لوٹائے گی اس لیے مکھی کو عربی میں کہتے ہیں ذباب یعنی زبا آبا اے دفع رجع تم بھگاؤ گے وہ آئے گی تو جب اس نے بھگایا باہر فضل درسو اس کو کیوں پیدا کیا کہ اس لیے پیدا کیا تو تم ایک چھوٹی سی مکھی پہ تمہارا تسلط نہیں ہے تم سورج چاند میں تسلط کیا کرو گے
زمین و آسمان کو کیسے ہینڈل کرو گے؟ امام حاکم کا نام نہیں ہے، امام کسی پردھان منتری یا وزیر اعلیٰ یا وزیر اعظم کا نام نہیں، امام وہ ہے کہ جس کی مٹھی میں کائنات کی تنابیں ہوتی ہیں۔ لہذا فرمائے لولا الحجت لساخت الارض، اگر زمین کا سکاندار نہ ہو تو زمین تباہ ہو برباد ہو جائے۔ بیدہی یمسک السماوات والارض، پہلے لوگ مذاق اڑاتے تھے اللہ اپنے ہاتھ سے آسمانوں اور زمینوں کو روکے ہوئے ہے، آج جب سائنس نے ترقی ہے تب معلوم ہوا کہ یہ زمین اور یہ الگ الگ پلینٹ ہوا میں تیر رہے ہیں، یہ قدرت الہی ہے کہ جو آپس سے کنارے سے گزر جاتے ہیں، بھلے آپس میں ٹکرا جائیں تو زمین و آسمان تباہ ہو برباد ہو جائے۔ کلن فی فلکہم یسبحون، یہ سب کے سب اپنے اپنے فلک میں تیر رہے ہیں۔ پس معرفت الہی کے لیے نہ کسی مدرسے کی ضرورت ہے، نہ کسی عالم سے پوچھنے کی ضرورت ہے، آپ خود دماغ لگائیے کہ یہ چیز ہے تو کیسے، بارش ہو رہی تو کیسے ہو رہی ہے، بارش کے بعد میری مردہ زمین کے اندر پودے اگ گئے تو کیسے اگ گئے، میں نے تو اس میں ایک مٹھی بیج ڈالا تھا لیکن کہیں کے اوپر جو ہے زرد آم ہے، کہیں کے اوپر سبز آم ہے، کہیں کے اوپر سرخ آم ہے، کہیں کے اوپر سفید پھول ہے، کہیں کے اوپر لال پھول ہے، تو یہ وہ ہے جو مٹی کے اندر پلاننگ کرتا ہے۔ ہو الذی یدبر اللیل والنہار ویدبر السماوات والارض یخلق ما یشاء، یہ وہی خدا ہے جو آسمانوں کو مینج کرتا ہے اور زمین کو اپنی مٹھی میں لیے جیسے چاہتا ہے فصلیں اگاتا ہے۔ ایک صلوات پڑھ دے محمد علیہ، ایک اور صلوات پڑھ دیں محمد والا، لہذا پہلی عبادت یہ ہے کہ ہمیں معرفت پروردگار حاصل کرنی پڑے گی، اور پروردگار کی معرفت درواقع ہماری زندگی کا ضروری سرمایہ ہے۔ ذرا سا دل دھوکا کس کے پاس جائیں، کس سے اپنے دل کی بات کہیں؟ دیکھیں دنیا میں جو سوسائٹ کرنے کا جو ریشو ہے، یعنی بہت زیادہ لوگ خودکشی کر رہے ہیں، اور اس میں 70% وہ لوگ ہیں جو غیر مذہبی، جو کسی آستھا سے جڑے نہیں ہیں، کہاں درد دل خالی کریں؟ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، خدا کہتا ہے میری یاد کرو تمہیں۔ میں ایک مثال دوں، برا نہ مانیے گا، ہم میں اکثر ڈپریشن مبتلا ہو جاتے ہیں، ابھی یہ اندیشہ دماغ کہ اگلے لمحے کیا ہوگا، غور سنیے گا اس بات کو، اگلے لمحے کیا ہوگا، ہو سکتا ہے ہارٹ بند ہو جائے تو میں مر جاؤں گا، تو کیا کروں کہ دل کی حرکت بند نہ ہو، کیا کروں کہ اٹیک نہ پڑے، کیا کروں کہ بیمار نہ ہوں؟ اچھا آپ کیا کر سکتے ہیں، ہاسپٹل چلے جائیں گے، ڈاکٹر جو ہے نسے بدل سکتا ہے، دل کو زندہ تھوڑی رکھ سکتا ہے۔ اب انسان ڈپریشن میں مبتلا ہو جاتا ہے کہ کیا ہوگا کیا ہوگا کیا ہوگا، ذرا سا جو ہے ہاتھ میں ہاتھ پھڑکا فوراً دل پہ ہاتھ، کہہ رہے کیا ہو رہا ہے، ذرا سا کہیں کے اوپر گھیس آئی سیدھے سیدھے سینے پہ ہاتھ رکھ لیا، پریشان کیا کریں، پریشان کیوں، اس کو معلوم ہے کہ مرنے کے بعد لاس ہو جائے گا، میں ختم ہو جاؤں گا۔ لیکن یہاں پر ایمان اور اعتقاد انسان کو نجات دیتا ہے، آدمی کہتا ہے ٹھیک ہے حیات و موت اللہ کے ہاتھ میں، جب تک زندہ رکھے گا کوئی مار نہیں سکتا، جب اس کا ارادہ ہوگا تو کوئی جلا نہیں سکتا، اے اب راستہ کیا ہوگا، لاؤ دعا کرتے ہیں خدا کے پالنے والے میری مجھے صحت دے مجھے صحت۔ اس کے بعد یہ بھی ایمان و عقیدہ ہے کہ یہاں جو ہے وہ بہت سستی چیز ہے، گھٹیا چیز ہے، وہاں جو ملے گی اس سے اعلیٰ چیز ہے۔ ایک شخص نے امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام، سے دریافت کیا، واقعی یہ حدیث ہماری آپ کی زندگی کو ایک مقصد طرف لے جائے گی، امام سے پوچھا کہ مولا یہ بچہ روتا کیوں ہے جو دنیا میں آتا ہے، اصل ہمیں موت سے ڈر کیوں لگتا ہے، ہم کیوں ڈرتے؟ کوئی صاحب کہے موت سے نہ ڈرتے تو اس سے بڑا جھوٹا کوئی نہیں، نبی و امام کو چھوڑ دیجئے، ہم میں سے کوئی کہتا موت ڈر سب کو لگتا ہے، مجھے ڈر لگتا ہے۔ ڈر کا مطلب یہ نہیں کہ میں اپنے ایمان و عقیدہ کھو دوں، نماز روزہ چھوڑ دوں، لیکن ڈرنا عقل کی دلیل ہے،
اسے بہادر نہیں کہتے ٹرک کے سامنے آ جائے، سب گاڑی آ رہی ٹرک صاحب میں بہت ہمتی ہوں ٹرک ٹکرا گیا، نہیں، اس کو حماقت کہتے ہیں۔ موت سے ڈرنا یہ عقلانیت کی دلیل ہے، لیکن ڈر کا مطلب یہ نہیں کہ ہاتھ پیر گم ہو جائے، بلکہ صحیح راستہ تلاش کرنے کا نام ایمان و دین ہے۔ تو صاحب ڈر تو سب کو رہتا ہے، ہر آدمی ڈرتا ہے، ڈر یا خوف رہتا ہے یا گھبرائے رہتا ہے، تو مولا موت سے ڈر کیوں لگتا ہے؟ تو امام نے فرمایا اچھا یہ بتاؤ جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو روتا کیوں ہے؟ انہوں نے کہا مولا نہیں معلوم۔ امام نے فرمایا جب بچہ ماں کے شکم میں رہتا ہے تو ایک پلاسٹک میں ایک جھلی میں رہتا ہے، اس جھلی میں اسے کھانا بھی مل جاتا ہے، پانی بھی مل جاتا ہے، روشنی بھی مل جاتی ہے، اور 9 مہینے اس بند اور تاریک ماں کے شکم کو سب کچھ سمجھنے لگتا ہے، لہذا وہاں رہتے رہتے وہ عادت پڑ جاتی ہے، اسے عادی ہو جاتا ہے۔ اور کر رہے ہو نہیں کر رہے ہو آپ؟ ماں کے شکم میں رہ کر، امام فرماتے ہیں ماں کے شکم میں رہ کر 9 مہینہ اسے اب اسے اچھا لگنے لگتا ہے۔ اب جب وہ تاریک رحم اور تاریک شکم سے باہر آتا ہے تو اب اس گھر کے فراق میں روتا ہے، اس گھر کے فراق میں وہ روتا ہے، لیکن جیسے جیسے شعور بڑھتا جاتا ہے سمجھ میں آتا ہے کہ وہ ایک تاریک بند تھیلی اور جھلی تھی، لیکن ستاروں کے آگے جہاں اور بھی ہے۔ اب اسے یہ دنیا اچھی لگنے لگتی ہے کہ صاحب یہ ہریالی ہے، یہ خوراک ہے، یہ پوشاک ہے، یہ سماج ہے، یہ اماں ہے، یہ ابا ہے، تو اس میں عادت پڑ جاتی ہے۔ اب جب کہتے ہیں یہاں سے چلو تو گھبراتا ہے، اسے کیا معلوم کہ ماں کے شکم سے نکلے تھے تو اس دنیا میں آئے تھے، لیکن اس دنیا سے عظیم دنیا ماں کے شکم کے باہر یعنی عالم بالا میں ہے۔ اگر اسے معلوم ہو جائے کہ یہ تنگ و تاریک ہے تو خود بخود وہ اس دنیا میں پہنچنے کی خواہش مند کرے گا۔ چونکہ ہم اس دنیا کے بارے میں جس طرح ایک بچہ نہیں جانتا کہ ماں کے شکم کے سے بڑی یہ دنیا ہے، لہذا یہاں آ کے روتا ہے، لیکن جب یہ سیکھ جاتا ہے تو کہتا اب یہیں رہیں گے اچھا ہے۔ اسے کیا معلوم کہ جہاں جانے والا ہے اس سے مہم ہے، اس سے عظیم ہے، اس سے بڑی ہے۔ لہذا وہ لوگ کہ جن کو خدا پہ بھروسہ و ایمان ہوتا ہے، کیا مطلب خدا نے کہا اس سے بڑی دنیا وہاں ہے، جنت وہاں ہے، حساب وہاں ہے، سلسبیل یہاں ہے، کوثر وہاں ہے، تو اس ایمان و بھروسے کے تحت اس دنیا میں جانے میں اسے ڈر نہیں لگتا ہے۔ کہ لہذا جب انسان کو ایمان ہوتا ہے، معرفت خدا ہوتی ہے، تو زندگی انسان کے لیے آسان ہو جاتی ہے۔ اور وہ لوگ کہ جو لوگ اس دنیا کو سب کچھ سمجھ لیتے ہیں اور ایمان کی سرزمین پر قدم نہیں رکھتے، ان کے لیے یہ دنیا بہت مشکل ہوتی ہے۔ آپ دیکھیں ہمیں آپ کو یہ درس دیا گیا ہے، شیعہ ہم بچے پیدا ہوتے ہیں تو کیا ہوتا ہے، ہمیں کیا سب سے پہلے کیا کھلایا جاتا ہے، کیا کھلایا جاتا ہے، خاک شفا۔ ہمارے زمان میں بچے سے زیادہ درس کھلانے والوں کو ہے کہ بابا تم اس خاک کو اپنے منہ میں رکھ رہے ہو جس خاک کا پیغام یہ ہے کہ یہ دنیا حقیر ہے، اس سے دل نہ باندھو، تم کو جہاں جانا ہے وہ عظیم شے ہے۔ ہمارا اسی لیے دیکھیں جو حقیقتاً حسین کا چاہنے والا ہے وہ امام حسین کی خاک اسے کھلائی جاتی ہے تاکہ اس کے وجود میں بو خون امام حسین پہنچ جائے، اور وہ اس دنیا کو بہت عظیم و بڑا سمجھنے نہ لگے ہمیں جو۔ اچھا اس کے بعد تیسرے مرحلے پہ جو ہمارے ساتھ اہل بیت طاہرین نے کہا، وہ کیا کہا ہے کہ مومن کو اپنا کفن رکھنا چاہیے۔ بعض لوگوں سے کہ یہ کفن ہے تو وہ ناراض ہو جائیں گے۔ ہمارے چچا جب ایران سے پہلی بار آئے تو اب ایران سے آئے تھے، انہوں کیا ہندوستان سے 6-7 سال بعد آئے تھے تو ماحول، تو وہ اپنے عزیزوں کے لیے کفن لے آئے تھے، ایک ہنگامہ کھڑا تھا کہ پستہ نہیں دیا، بادام نہیں دیا، کفن ملا ہے دینے کو۔ ایک محترمہ خدا ان کو جنت نصیب کرے کہیں بابو خالی کفنیں ملے تھے وہاں۔
और कुछ ना है तो मतलब ये है क्यों मालूम नहीं। कहा कफन रखना चाहिए। कफन रखने का मतलब ये है कि हमें किस बात से डरा रहे हो, हम तो पहले से रखे हुए हैं है? उसके बाद मुस्तहब यह है कि हर शब जुमा को कफन निकाल कर देखो। मेरे दोस्तों अजीजों बुजुर्गों, मैं अपनी बात करता हूँ आपके साथ भी, पे जब शुरू, अब तो ज़माना बदल गया है, बच्चे 10-10 जोड़े कपड़े, हम लोग एक जोड़ा कपड़ा मुझे बड़ी मुश्किल से बनता था और उसको बक्से में रखा जाता था कि ईद के दिन पहनना। तो जब अम्मा सो जाती थी या घर वाले, तो रात में उठ के माह मुबारक रमज़ान के आखिरी दिनों में चुप्पे चोरी उसको तकते रहते थे कि इसको पहनेंगे इंशाल्लाह, ईद के दिन जाएंगे, मामू से ईदी लेंगे, खाला से ईदी लेंगे, चचा से ईदी लेंगे, उस दिन फला जगह सेवैयाँ मिलेंगी, फला जगह जश्न होगा। तो अजीज़ों शियों के लिए उनका कफन वैसे ही है जैसे लिबास ईद होता है। शिया के लिए उसका कफन वैसे ही है जैसे लिबास ईद होता है। कफन देख के ये लगता है कि जब ये पहनने का मौका आएगा तो पहनने के बाद मौला अली से मुलाकात करेंगे, इमाम हसन से मुलाकात करेंगे, इमाम हुसैन से मुलाकात करेंगे, शहजादी दो आलम हजरत जहरा सलामुल्लाह अलैहा से मुलाकात करेंगे। सलावत पढ़ दें अल्लाहु सल्लल्लाहु। हमें इस बात का दर्स दिया जाता है कि तुम मरने, जो कौमें जीना चाहती हैं वो जिंदा उनको दफना दिया जाता है, जो कौमें मौत को ठोकर में रखती हैं उन्हें कोई मार नहीं सकता। अजीज़ों बस हम सब की आरजू है, दो जुमले और ज़हमत तमाम, हम सब की आरजू है कि शब अव्वल क़ब्र उसकी ज़ियारत हो जिसके नाम पर हमेशा ज़िंदगी गुजारी है। आयतुल्लाह अल-उज़्मा हायरी मरहूम, जवानी में उनका इंतकाल हो गया था, कहते हैं कि मैंने ये देखा कि अचानक आवाज़ सुनाई नहीं दे रही है, मेरे आसपास के लोग रो रहे हैं, मेरे बीवी, मेरे बच्चे, मेरी माँ, मेरी बहन, मेरे अज़्ज़ा व अक़ारिब रो रहे हैं, मैं उन्हें चुप कराना चाहता हूँ लेकिन मेरी आवाज़ उन तक नहीं पहुँचती है। फिर मैंने देखा कि एक मौजूद है कि जो मेरी रूह को मेरे बदन से खींचती हुई हलक तक ले आई है। अब मुझे यकीन हो गया कि मुझ पर सकरात मौत तारी हो गया है। कहते हैं कि इतना लम्हा था कि मैं किसी को याद कर सकूं, तो मैंने कहा सलाम अलैका या अब्दुल्लाह। फरमाते हैं मैंने सलाम दिया, अस्सलामु अलाल हुसैन वाला अली इब्नुल हुसैन वाला औलादुल हुसैन वाला आशिक हैं दिल दें, अस्सलामु अलाल हुसैन। आयतुल्लाह अल-उज़्मा फरमाते हैं मैंने कहा मौला जवानी गुजर गई, मैंने कोई ऐसा काम नहीं किया जिससे खुदा को मुंह दिखा सकूं। ए मेरे मौला तुम्हें कसम है तुम्हारी माँ हजरत जहरा की, आके मेरी मदद फरमाओ। आयतुल्लाह उज़्मा हायरी जो हौज़े इल्मी कुम की बुनियाद रखी, फरमाते हैं थोड़ी देर के बाद मैंने देखा फरिश्तों की सफ़ों में जगह बनने लगी, हर फरिश्ता पीछे हटने लगा, एक ने दूसरे से पूछा क्या माजरा है, सब ने कहा फरजंद जहरा फरजंद जहरा हुसैन आ रहे। <स्थ
آیت اللہ العظمہاری فرماتے ہیں کہ امام آ کے میرے پانچ کھڑے ہو گئے، فرمایا تو نے مجھے پکارا میں آ گیا، کا مولا مجھے بچا لو، آپ نے ملک الموت سے کہا جاؤ میں نے اس کی حیات کو بخش دیا. اس کے بعد آئے تو لا الزماری کم سے کم 40-50 سال اور جیے. تو عزیزو جس نام پر تم نے زندگی گزاری ہے وہ آقا حسین ہے، قبر کی تاریکی ہوگی، ہر طرف ہو کا سناٹا ہوگا. شخص نے پوچھا مولا کیا ہوگا، فرمایا گھبراؤ نہیں، اچانک قبر سے ایک دریچہ کھلے گا، زہرا کلال حسین ابن علی آئیں گے، پوری قبر نورانی ہو جائے گی. جتنے عاشق حسین کے پکارو یا حسین یا حسین یا سب کے ساتھ یا حسین یا حسین یا آقا. بچپنا تھا ماں کی انگلیاں پکڑ کے مجلسوں میں جانا سیکھا، جن کی مائیں زندہ ہیں ان کی ماؤں کو خدا زندہ رکھے، جن کی مائیں اس دنیا میں نہیں ہیں ان کی ماؤں پہ خدا رحمت کرے، اس مختصر آنسوؤں کا ثواب ان کی قبروں پہ نازل کرے. مجلسوں میں تبرک کھا کے بڑے ہوئے، آقا آپ کا لقمہ لقمہ ہمارے بدن میں ہے، آقا آقا ہم آپ کو بھولتے نہیں، آپ بھی نہ بھولیے گا. عجب نئی آواز آئی، میں تمہیں کہاں بھولتا ہوں، میں تو وہاں بھی نہیں بھولا جہاں میرا کوئی نہ رہا. شیعتی محمد شریف تو ماہ مبارک رمضان ہے، شیعتی محمد شریف تو ما عذبین فذکرونی، اے میرے جیو جب ٹھنڈا پانی بنا تو میری پیاس کو یاد کر لینا. میں نے حدیثوں میں دیکھا ہے روز افطار کے وقت مستحب ہے کہو السلام علی الحسین. عزیزو تمہیں امام حسین وہاں بھی نہ بھولے. بس احمد تمام عزیزوں جو دعا مانگنی ہے انہیں چند جملوں میں مانگ لینا. میں مجلسوں درس گفتگو کو روٹین نہیں سمجھتا، اسے ہر مسئلے کا حل سمجھتا ہوں. جب آیا کرو تو یہ کہہ کے آیا کرو کہ گھر ایسی جگہ جا رہا ہوں جہاں میرے ہر مسئلے کا حل ہے، میری ہر تکلیف کی دوا ہے. عزیزو 11 محرم کو جب یہ کارواں شہداء کے مقتل سے گزرا، مرحوم سید نے یہ لکھا ہے، حضرت سکینہ نے خود کو اونٹ سے گرا لیا، بابا کے قریب بھائی سینے پہ سو گئی. روایت میں ہے وزر ابوہا وجرو العراب، حضرت سکینہ کو اتنے کوڑے مارے کہ باپ کے بدن سے ظالموں نے کھینچ لیا جدا کیا. عزیزو کہو تو یہ جملہ کہوں یا نہ کہوں؟ حضرت زینب نے پوچھا بیٹا تم میں بھی خواب تھی اور بات بھی کر رہی تھی. ہاں بھوبھی اماں میرے بابا مجھ سے گفتگو کر رہے تھے. کیا گفتگو ہوئی؟
فرمایا بیٹا جب مدینے جانا میرے شیعوں کو میرا سلام نہیں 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 ہاں قضا نہیں کر رہے ہو وہ کیسا شیعہ جس کی آنکھ سے آنسو نہ ہے جب مدینے جانا تو میرے شیعوں کو میرا سلام کہنا کیسا سلام ہے کاش تم ہوتے تو میرے علی اکبر کے سینے پہ برچی نہ لگتی حاجت مندو آؤ دعا کرے یا ابا عبداللہ یا حسین پیچھے کے لوگ بھی ہاتھوں کو بلند کرے یا ابا عبداللہ یا حسین ابن علی ایوہ شہید یا ابن رسول اللہ یا حجت اللہ علی خلق یا سیدنا و مولانا انا توجہنا و استجبانا و توزلنا بکا الاللہ و قدمنا کبین یدائی حاجاتنا یا وجیہ اجوالنا یا وجیہن اجوالنا خدا امام زمانہ کے ظہور میں تاجیل فرما ہمیں ان کے نوکروں اور خادموں میں قرار دے قلب مقدس حضرت زہرا کو ہم سے راضی و خوشنود فرما شب اول قبر دیدار امام حسین نصیب فرما خدا ہمارا شفیع امام حسین کو قرار دے ہم سب کو زیارت امام حسین عطا فرما خدا بحق محمد و آل محمد جنت البقیع کی تعمیر فرما مانعین تعمیر کو نیز تو نابود فرما خدا جتنے لوگ بھی آئے حاجت مند ہیں انہیں خالی ہاتھ مت لوٹا خدا ہمیں حیات طولانی و بلند عنایت فرما خدا وہ امراض جو فجعتن انسان کی جان لیتے ہیں ان سے ہمیں محفوظ رکھ ہم میں سے جو طالب شہادت انہیں شہادت عطا فرما خدا بحق محمد آل محمد دنیا و آخرت میں لحظہ و آن ہمیں دامان اہل بیت سے دور مت فرما حاضرین مجلس بانیان مجلس جہاں جہاں تک یہ آواز جا رہی ہے خدا ان کی جملہ حوائج کو دور فرما ان کی مشکلات کو برطرف فرما ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم آمین یا رب العالمین صلوات بر محمد و آل السلام علیکم ائمة الهدى ورحمة الله وبركاته استودعكم الله وأقرأ عليكم السلام آمنا بالله وبالرسول وبما جئتم به ودللتم عليه اللهم فاكتبنا مع الشاهدين
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.